अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हमारा जो टॉपिक है, मौजू है, वो है दुबई वर्सेस कराची। हम कोशिश करेंगे कि आपको वो हक़ाइक़ और वो आपके सामने रखें कि दुबई 18वीं सदी में 18 सेंचुरी में कहाँ था और कराची कहाँ था। क्या ग्रोथ एक वसाइल का नाम है या एक माइंड सेट का नाम है या एक सोच का नाम है जी। तो वज़ीर साहब हमें ये बताएं कि दुबई 18 सेंचुरी में कहाँ से स्टार्ट हुआ और आज कहाँ है, और उसके बाद हमें ये भी बताइएगा कि 18 सेंचुरी में कराची के क्या हालात थे, कराची कितना डेवलप था, ताकि हमारे व्यूअर्स ये तयन कर सकें कि ग्रोथ जो है एक सोच का नाम है या वसाइल का नाम है या एग्जैक्टली माइंडसेट का नाम है। तो ओवर टू यू वज़ीर साहब। नाज़रीन, बुडल साहब ने जो है आज बहुत ही एक अच्छा मौजू, अच्छा टॉपिक सेलेक्ट किया है कि एक हम दो शहरों, दो मुल्कों के बड़े शहरों के इंटरनेशनल सिटीज़ दुबई और कराची का तकाबली जायज़ा पेश करें। तो नाज़रीन, 18वीं सदी में दुबई एक छोटा सा माहीगीरों का गांव था, जहां पर माहीगीर मछलियां पकड़ते थे और वो आके उस बंदरगाह पे जो है वो बेचते थे और सराउंडिंग के लोग आके उससे वहाँ पे ख़रीदारी करते थे। तो जैसे ये जो आप बात कर रहे हैं ये 1830, 33 और 20 1830, 31, 32। तो उसके बाद सर 1833 में बनी यास कबीले से तल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 800 अफराद मखतूम ख़ानदान की सरबराही में खलीज के दहाने पर आकर आबाद हुए। खलीज एक कुदरती बंदरगाह थी और दुबई जल्द ही माहीगीरी, हीरों और समंदरी तिजारत का मरकज़ बन गई। उनके आने से उस वक्त जो कारोबार होता था वो मछलियों का कारोबार होता था। उस इलाके में उस वक्त सिर्फ 300 दुकानें थी जिन पर सयाहों और कारोबारी लोगों का मुसलसल हुजूम रहता था। तो उसके बाद उनके जो हुक्मरान थे, मरहूम दुबई के हुक्मरान शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम ने खलीज की इस गुज़रगाह पर, इस बंदरगाह पर सोचना शुरू किया कि कैसे इसको बढ़ाया जाए। ये वही हुक्मरान था जिसकी आज फैमिली आज भी यूएई की और दुबई की हुक्मरान ख़ानदान में। अच्छा, उन्हीं ख़ानदान से। बिल्कुल सर। तो सर ये तरक्की करता गया। आखिर 1930 में दुबई की आबादी जो कि तकरीबन 20,000 थी, उसमें भी चौथाई हिस्सा तारिकीन वतन लोगों का था। 1950 के अशरे में खलीज की जो बंदरगाह थी उसमें कीचड़ भरना शुरू हो गई, मतलब ज़्यादा समंदरी उनकी वजह से। जी, जो गालबन बहरी जहाज़ों की बढ़ती हुई तादाद में बंदरगाह को इस्तेमाल करने से वो कीचड़ भर गई। तो उस वक्त के मरहूम हुक्मरान शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम ने खलीज की इस गुज़रगाह को खोद कर गहरा बनाने का फ़ैसला किया। तो अच्छा, तो वज़ीर साहब ये जो जिस हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, 1.5 सालों की बात कर, उस वक़्त आयल वगैरह का आमदन का कोई सोच विचार नहीं था, कोई सोर्स नहीं था उनके पास, नो सोर्स ऑफ इनकम था। ये सिर्फ गुज़रगाह जो बंदरगाह थी, जहाँ से गुज़रगाह होती थी, छोटे छोटे शिप आते थे, उससे जो आमदनी होती थी उससे उनका कारोबार चलता था। तो मरहूम जो हाकिम था शेख राशिद बिन सईद अल मखतूम ने उस वक्त फ़ैसला किया कि इसकी इनकम को कैसे बढ़ाया जाए। तो उन्होंने फिर उस गुज़रगाह को खोद कर गहरा करने का फ़ैसला किया। हालांकि ये एक महंगा और दूर अंदेश मंसूबा था। सोच देखें। बिल्कुल सर। इस कार्रवाई के नतीजे में दुबई में निजी जहाज़ों के कंट्रोल की इस्तेदाद में इजाफा हुआ। अच्छा, जब गहरा हुआ और बड़े, इससे भी बड़े जहाज़ बड़े शिप्स आना शुरू हुए, नतीजतन उसने दुबई को एक बड़े तिजारती और दोबारा एक्सपोर्ट होने वाली अशिया के मरकज़ की हैसियत से नई कुव्वत अता की। माशाअल्लाह। तो 1994 में या उससे पहले तेल की दरियाफ्त के बाद शेख राशिद ने तेल की आमदनी को दुबई के बुनियादी ढांचे की तमीर के लिए इस्तेमाल किया। अच्छा, यहाँ देखें वज़ीर साहब, जो आम आदमी सोचता है या हम सोचते हैं, हम अपना अगर एग्जांपल लें
یا ملک کا لیں کہ جب بھی آمدنی ہوتی ہے تو ہم اس کو کنزمپشن میں ڈال دیتے ہیں، لیکن انہوں نے تیل کی آمدنی کو کنزمپشن میں نہیں ڈالا بلکہ ڈیولپمنٹ کیا ڈیولپمنٹ کی طرف، تاکہ اس کی ارننگ کا ایک ذریعہ اور بن جائے کیونکہ انہوں نے ہولی سولی ڈیپینڈ جو ہے تیل کی آمدنی پر نہیں کیا. اس وجہ سے یہ ہوا کہ ان کی آمدنی بڑھنے لگی. اس کے بعد انہوں نے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ میں ایک نئی پورٹ اور ٹرمینل بلڈنگ تعمیر کی. رن وے کی وسعت کے منصوبے کی تکمیل قابل عمل میں آئی تاکہ ہر قسم کے جہازوں کی نقل و حمل کو برداشت کر سکے. تو بجر صاحب 1900 کا جو زمانہ ہے اس میں جو ہے ان کی سوچ نے اور ان کی جو مائنڈ سیٹ تھا، حکمت عملی تھی، تو دبئی کو انہوں نے آہستہ آہستہ بڑھانا شروع کیا. اس کے بعد 1970 میں وہاں دبئی کے ساتھ اور بھی 6 اور چھوٹی چھوٹی سلطنتیں ہیں جن میں جو ہے وہ ابو ظبی ہے، شارجہ ہے، عجمان ہے، ام القوین ہے، فجیرہ ہے، راس الخیمہ ہے. تو راس الخیمہ تو بعد میں شامل ہوئی. تو ان لوگوں نے انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم جو ہے ان سب ریاستوں کو ملا کے ایک مضبوط ریاست بنائیں جو متحدہ عرب امارات کے نام سے، یونائٹڈ عرب اسٹیٹس آف یو اے کے نام سے جو ہے. اب یہاں پہ ایک تھوڑا سا میں روکوں گا عزیز صاحب. دیکھیں یہاں پہ ایک مائنڈ سیٹ کی بات ہے. جب انہوں نے تھوڑا گروتھ کرنا شروع کی تو اب وہ جو گروتھ تھی اس کو پروٹیکٹ کرنا تھا، ڈیفینڈ کرنا تھا. بالکل. اور انہوں نے پھر آپس میں یونائٹ ہوئے تاکہ جو ڈیفنس لائن ہے اس کو ہم اب اسٹرینتھ کر سکیں یا اس کو مضبوط بنا سکیں، تاکہ وسائل جو اس میں ہوں وہ کلیکٹیو وسائل ہوں اور ہماری جو ڈیفنس لائن ہے وہ اتنی ہی مضبوط رہے. جی سر. تاکہ مطلب جو کہ ہم کہتے ہیں نا یونٹی از دا اسٹرینتھ. بالکل. تو اس وقت جو ابو ظبی کے حکمران تھے شیخ زاید بن سلطان ال نہیان، ان کو انہوں نے جو ہے وہ یو اے کا پہلا صدر بنایا، جو اب تک وہ خاندان یہ پوزیشن سنبھالے ہوئے تھے. ان کی سربراہی میں یو اے دنیا کے امیر ترین ممالک میں سے ایک ملک بن چکا تھا جس کا سالانہ فیکس جی ڈی پی 17,000 امریکی ڈالر سے بھی تجاوز کر گیا اس وقت بھی. تو اس کے بعد انہوں نے جو دبئی نے ترقی کی، تو دبئی میں چونکہ دبئی متحدہ عرب امارات کا سب سے زیادہ تیزی سے ترقی والا شہر ہے اور متحدہ عرب امارات کی جی ڈی پی دنیا کے ان ممالک میں شمار ہوتی ہے جن کی مالی پوزیشن بہت مستحکم ہے. تو اس لیے روزانہ کی بنیاد پر بہت سے لوگ دبئی میں ملازمت حاصل کرنے کے لیے بیرون ملک سے آتے ہیں. تاہم سیاحتی ویزا پر دبئی میں آنے والے سیاحوں پر بھی کسی قسم کی ملازمت کرنے پر پابندی ہے کہ وہ باہر سے جو سیاحتی لوگ آتے ہیں وہ جو ہے وہ جاب نہیں کر سکتے، نوکری نہیں کر سکتے. اور اس وقت جو ہے دبئی کے اندر جو باقی دنیا کے ساتھ مواصلاتی نظام ہے وہ بہت ہی زبردست ہے. اس میں جو ٹیلی فون کالیں مفت ہیں، موبائل کا اسٹینڈرڈ GSM ہے، فوٹوگرافی کے لیے بھی عام اجازت ہے، لیکن مسلمان ملک ہونے کی وجہ سے مسلمان عورتوں کی تصویر لینا سخت ناپسندیدہ خیال کیا جاتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی اجازت لی جاتی ہے. دبئی میں اکثر بین الاقوامی بینکوں کی شاخیں قائم ہیں جو انفرادی اور اجتماعی کاروبار کی ضرورت پوری کرتے ہیں. اس وقت دبئی کی جو دنیا کی جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں ان کی ہیڈ آفیسز یا پرنسپل آفیسز دبئی میں ہیں. تو دبئی کے حکمرانوں میں ٹیکس فری کر دیا، جس کی وجہ سے وہاں کے کاروبار میں بڑا جو ہے وہ اضافہ ہوا اور دنیا کے لوگ جو ہے اس سے مستفید ہوتے ہیں. اس کے علاوہ دبئی میں دنیا کے مشہور کھیلوں اور تفریح تقاریب کا انتظام کیا جاتا ہے جو خاص طور پر نومبر سے مارچ تک ہوتی ہیں. دبئی شاپنگ فیسٹیول کے دوران دبئی میں بہت اعلیٰ معیار کی تقاریب کی میزبانی بھی ہوتی ہے. دبئی ڈیزرٹ کلاسک پروفیشنل گولف ایسوسیشن، دبئی اوپن جو ایک APT کی تقریب ہے، اور دبئی ورلڈ کپ جو دنیا کے امیر ترین گھوڑ دوڑ میں بھی شامل ہے، ریس میں. تو اس وقت جو دبئی سیاحوں اور مقامی لوگوں کے لیے ایک جنت کا نمونہ پیش کرتی ہے.
وہاں امن امان اتنا ہے کہ سیاح اور مقامی لوگ آدھی رات کو بھی آپ کو چہل قدمی کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو وہاں پر میں نے عرض کیا کہ یہ جیسے ہم نے کہا کہ انہوں نے اپنا جو ڈیپینڈ جو ہے وہ تیل پر نہیں کیا، حالانکہ تیل کی جو پیداوار ان کی بہت کم ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے دوسرے ذرائع استعمال کی، ان کو پتہ ہے کہ تیل کی ایک مخصوص پیریڈ ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے جو ایئر لائن ہے اس کے بارے میں بھی اگر آپ کچھ بتائیں۔